ابھی ابھی اور معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل, معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل, اس کی زبان پہ ناطے نبی تھے ابھی ابھی, اس کی زبان پہ ناطے نبی تھے ابھی ابھی. محترم صاحب سید خان جان نہ پڑھے تو جو میرے ذہن میں ایک شعر ابھر رہا تھا کہ اجمیری سرکار میرے فوجا کچھ بھی ایسی ہے, اجمیری سرکار میرے فوجا ہی ایسے ہے, سب سے دل کے کڑے حکومت میرا راجا ہی ایسے ہے, اجمیری سرکار میرے فوجا ہی ایسے ہے, سب سے دل پہ کڑے حکومت وہ راجا ہی ایسے ہے. اور ہندو مسلم سکھ عیسائی سبھی دھر پہ جاتے ہیں, ہندو مسلم سکھ عیسائی سبھی دھر پہ جاتے ہیں, سب کی جھولی بھرتے ہیں وہ راجا ہی ایسے ہیں, سب کی جھولی بھرتے ہیں وہ راجا ہی ایسے ہیں. اب آئیے بس میں بس میں بس بڑا دو پھر آگے بڑھانے کے لیے میں ایسے مت ہے ابھی ہو گیا ہوتا ہے یہ بولے بچے کے سبحان اللہ سب میں آئے گے بن کے سجے بن کے سجے مکسر خود مختار آئیں گے بن کے سجے مکسر خود مختار آئیں گے اور مرنے کا خوف جن سے ہمارا نکل گیا مرنے کا خوف جن سے ہمارا نکل گیا جب سے سنا ہے قبر میں سرکار آئیں گے جب سے سنا ہے قبر میں سرکار آئیں گے. اسی شاعر کے ساتھ جناب جاوید سے